السلام علیکم معزز ناظرین، حیرت کدہ میں خوش آمدید۔ معزز ناظرین، آج کا ہمارا موضوع فلپائن کا ایک ایسا جزیرہ ہے جو کہ خطرناک آتش فشانی جزیرہ کہلاتا ہے۔ فلپائن میں ایک ایسا حیرت انگیز مقام موجود ہے جہاں ایک جھیل کے اندر ایک جزیرہ ہے اور اس جزیرے کے اندر ایک آتش فشاں موجود ہے۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ ناظرین، فلپائن میں موجود اس والکینو کو ٹال والکینو بھی کہا جاتا ہے جو فلپائن کے مشہور ٹال لیک میں واقع ہے۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ یہاں جغرافیائی ساخت کئی تہوں میں نظر آتی ہے۔ ایک جھیل، اس کے اندر جزیرہ اور اس جزیرے کے اوپر آتش فشانی سرگرمی کے آثار۔ ٹال والکینو فلپائن کے فعال آتش فشاں میں شمار ہوتا ہے، اس لیے یہ خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی خطرناک بھی ہے۔ اس آتش فشاں نے ماضی میں کئی مرتبہ بڑے دھماکے کیے ہیں، خاص طور پر 2020 کی ایرپشن نے پورے علاقے کو شدید متاثر کیا، جس کے بعد قریبی علاقوں میں لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ اس کی ایک بڑی اور حیرت انگیز خصوصیت یہ ہے کہ ٹال والکینو ایک بڑے والکینک سسٹم کا حصہ ہے جس نے وقت کے ساتھ جھیل، جزائر اور کئی والکینک کریٹر تشکیل دیے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہماری زمین بظاہر پرسکون نظر آتی ہے لیکن اس کے اندر آج بھی زبردست قدرتی طاقتیں کام کر رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ٹال والکینو دنیا کے دلچسپ ترین آتش فشانی مقامات میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔